بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اپنے بچوں کو جب بھی دیکھیں یہ دعا پڑھ لیا کریں، بچہ ہمیشہ نظر بد سے محفوظ رہے گا۔ دعا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ ما شاء اللہ لا قوۃ الا باللہ۔ ایک دفعہ دوبارہ پڑھ لیجئے، بسم اللہ ما شاء اللہ لا قوۃ الا باللہ۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالی ہمارے بچوں کو ہمیشہ نظر بد سے محفوظ رکھے، اللہ تعالی ہمیں گناہوں سے محفوظ رکھے۔ آمین یا رب العالمین۔